बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फलक। अस्सलाम वालेकुम सितारा। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र ठीक ठाक। हम दो दोस्त हैं, हम दो सहेलियां, हम दो पड़ोस में। हम दो हमजोलियां। तो फलक आज का हमारा क्या टॉपिक है? आज का हमारा टॉपिक है कि ये जो बच्चे बच्चियों के रिश्ते देखने के लिए फैमिलीज एक हाँ दूसरे के घर जाती हैं आती हैं, हाँ तो जाहिर सी बात है शुरू के काफी मराहिल होते हैं। हाँ, जाहिर है लड़की वाले भी परेशान होते हैं, लड़के वाले भी परेशान परेशान होते हैं होते कि हैं। हम जाएं तो अगला ये ना कहे कि पता नहीं हम लोग यानी कि फन के लिए आ गए हैं या हाँ खाने पीने। जाहिर है हर इंसान अपने अपने तरह से बिल्कुल। डरा हुआ भी होता है, और कुछ लोग ठीक है बीच में अल्लाह माफ करे ऐसे भी होते हैं कि जो लेकिन जस्ट फन के लिए निकलते हैं। ज्यादातर लोग अब ऐसे नहीं है, लोगों के हाँ, पास इतना टाइम भी नहीं है जाहिर है एक कि तो फन के लिए निकले। और सबसे पहले बात ये है कि ये बच्चों के रिश्ते जोड़ना वाकई कोई फन नहीं है, नहीं है, ये एक ये बड़ा बड़ा सीरियस कोई काम है। सीरियस दो खानदानों मसला का, है, दो खानदानों का दो आपस इंसानों में। की हाँ जिंदगी जुड़ती है हाँ और दो बच्चों की जिंदगी शुरू होती है। हाँ और बाकी जो लोग फन के लिए निकलते हैं अव्वल तो वाकई वो इस चीज को ज़हन से निकालें और सीरियस अगले बच्चे बच्ची का बिल्कुल मजाक भी ना बनाएं। हाँ बिल्कुल। और ये समझें कि जाहिर सी बात है आप अपने बच्चे के लिए निकल रहे हैं, इसी तरह हाँ जैसे आप अपने बच्चे के लिए निकल रहे हैं अगले की औलाद भी वैसी ही उनके लिए अजीज है। बिल्कुल तो कोई इसमें मजाक वाली बात नहीं है, बात कोई नहीं। फन वाली बात नहीं है कि जी खाएंगे पिएंगे पसंद आया या हाँ नहीं नहीं आया ना नहीं। आया। अव्वल तो जाहिर सी बात है, मैं तो कहती हूँ कि अखलाकी नुक्ता सबसे पहले ये है कि जो लड़के वाले अगर आ रहे हैं पहले, तो उसमें ये है कि वो लोग कह दें कि नहीं आप प्लीज ज्यादा इस्तेमाल ना करें। ना करें। ये कह देना भी आपकी आला जरफी की निशानी है, हाँ, उससे आपकी एक अच्छाई प्रमोट होती आपका है। वो खानदानीपन नजर आता है। नजर आता है कि जाहिर है गैर लोग हैं, आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते और हाँ आप इस तरह से आप कुछ भी नहीं कहते और आप एकदम हाँ, पहली जाते भी दफा ही हैं। आप जा रहे हो, जाहिर है पहली अगला भी मुलाकात है। परेशान होता हाँ है, आप एक हौसलामंद बात कहते हैं ना, हाँ क्योंकि अगले ने देखे रुकना नहीं होता, हाँ, लेकिन अगले को एक आपकी अच्छाई का एक पॉइंट नजर आता है नजर आता है। कि आपने एक उसको एक अच्छा पॉइंट दिया है कि जी हाँ, आप प्लीज कोई तमाम मत एक कीजिएगा। इतनी एक छोटी सी बात है, इसकी वजह से आपका इम्प्रेशन अच्छा पड़ता है अच्छा दूसरी पड़ता है, फैमिली के ऊपर। अगला थोड़ा रिलैक्स होता है और आपके लिए हो सकता है वो एहतमाम बहुत अच्छा करे, क्योंकि करे। देखिए हर इंसान को अपनी इज्जत अजीज होती है। बिल्कुल। आप चाहे मना भी करेंगे ना, वो चाहे चार के बजाय दो तीन चीजें भी रखे, हाँ, लेकिन वो वो करेंगे। कुछ ना कुछ तो करेगा। हाँ और जाहिर बात है गर्मियां हो तो ठंडा या अच्छी चीजों से बंदा करता है, हाँ सर्दियां हो तो कुछ ना कुछ बंदा उसके हाँ हिसाब से इहतमाम करता है। इहतमाम तो मैं कहती हूँ बात की बात होती है, पहले एक अच्छी मुलाकात होनी चाहिए। ये हाँ, चीजें तो देखें, खाना पीना तो जिंदगी के साथ चलता है, चलता है। खाने पीने से आप किसी को जज नहीं कर सकते, नहीं कर लेकिन आप सकते। अपनी गुफ्तगू से अपने बिल्कुल। जर्ब से क्या जिस तरह आप ये बात लेके चलें कि जी आप प्लीज कोई तमाम मत कीजिएगा, ये तो हाँ पहली मुलाकात है, आगे हाँ, नसीब में होगा तो ये चीजें तो चलती चलती रहती हैं। रहेंगी। तो ये इस चीज से बड़ा अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। हाँ तो ये चीज सबसे पहले, हाँ इससे ये कि दूसरी फैमिली भी जरा रिलैक्स होती है, हाँ, क्योंकि आपने उसको एक रिलैक्सेशन भी देते दे हैं ना, दी। तो वो थोड़ा सा हाँ ज़ाहिर है वो भी घबराए भी होते हैं, हाँ, परेशान होते हैं। तो मेरे ख्याल में एक नरम बात कहनी चाहिए, जरूर कहनी और चाहिए। नरम बात कहने से ही मेरे ख्याल में एक अगर होना हो तो वेल एंड गुड, नहीं तो हाँ एक अच्छी गुड नोट पे दी एंड होता है। हाँ बिल्कुल। तो बाकी ये कि आप एक वहां पे रिश्ता हो ना हो, लेकिन एक आप अपना अच्छा टच छोड़ के जाते हैं, लोग आपको अच्छे लफ्जों में याद करते हैं कि याद चले वो करते, नसीबों में नहीं था लेकिन लोग अच्छे थे। लोग अच्छे थे। हाँ, हाँ तो ये बड़ी बात होती है कि आप हाँ, लाइफ टाइम के लिए एक अपना गुड नोट वहां पे छोड़ के छोड़ जाते के हैं। जाते हैं। और जाहिर है ये चीजें तो फिर मैं कहती हूँ दोनों पार्टीज को ना एक दूसरे का ख्याल करना चाहिए। हाँ और अगर आपको लगता है कि कोई बात बन रही है या हाँ पॉजिटिव वेज में जा रही है, तो फिर आप उनको जैसे एक शॉर्ट नोटिस पे भी आप विजिट कर सकते हैं, हाँ बिल्कुल। अचानक से जैसे फोन कर दें। हाँ, ये है कि अगर आप मतलब जैसे घंटे के अंदर या आधे घंटे में आप बिल्कुल, उनसे कहें कि हम चक्कर लगा रहे हैं, हाँ कि हम तो गुजर रहे थे या गुजर थे, पास ही बंदा ये हैं, कह देता है कि इधर से हमने कहीं जाना था तो हमने कहा चलो सलाम दुआ करते हुए जाते हैं, जाएंगे तो हम बस थोड़ी देर में थोड़ी आते देर के हैं। लिए, 10 मिनट के लिए, 5 मिनट के लिए। हाँ तो उससे ये है कि जब आप इस तरह जाते हैं ना, और जिस तरह मतलब पहले जब एक हफ्ता पहले मिला होता है कि तैयारी करने का, और इस तरह अचानक जाने से बहुत फर्क पड़ता है। बिल्कुल, दो आपको मुतजाद चीजें। काफी चीजें जाके पता चलती हैं। बिल्कुल, तो क्योंकि ज़ाहिर है 1 घंटे के शॉर्ट नोटिस पे आना, हाँ, उसमें भी घर के बिहेवियर का, घर के रहन-सहन का, रहन सहन क्योंकि का एक एक शुरू में मुलाकात करते हैं जी, वो तो 3-4 दिन पहले ही तय होती हैं तय होती कि हैं। जी हम इस दिन विजिट करेंगे, वीकेंड पे वो तो एक आएंगे। तैयारी होती है ना, वो सारा तो पता सेटअप होता है, है सबने तैयार होके इत्तेमाम से बैठे हैं बैठना सारा है, कुछ। हर हाँ चीज़ घर साफ होगा। हाँ, लेकिन एक शॉर्ट नोटिस पे जाना, उससे काफ़ी चीज़ें सामने आती सामने हैं। आ जाती हाँ, हैं। क्योंकि ज़ाहिर है शॉर्ट नोटिस पे इतनी जल्दी कोई
ہیڈ ٹو ٹو پرفیکشن تو نہیں نہیں کر ہوتی، سکتا نا. تو اس سے ہاں کافی چیزیں جو ہے نا کھل کے آپ کے کھل کے بھی سامنے آ سامنے آ جاتی ہیں. جاتی ہیں. بالکل تو بالکل. یہ بھی ایک مطلب طریقہ ہے اچھا رہن کہ سہن ہوگا تو وہ چیز ایز اٹ از آپ کو صاف ہی ملے گی. ویسے ہی ملے گی جو پہلی بالکل. دفعہ آپ کو ملی ہے جو گھر دیکھنے میں میں. ظاہر خواتین ہاں ہوتی ہیں ان کا رہن سہن شارٹ نوٹس میں بھی فوراً پتہ لگ جاتا پتہ ہے. گھر چل جائے. صاف ہوگا تو ان کو تو کوئی برڈن ہی نہیں ہوتا, گھر ہاں صاف ہی رہتا ہے. گھر کے افراد کا پتہ چلتا ہے بالکل ایسے ہی ہے. کہ گھر میں لوگ مطلب کس طرح رہ رہے ہیں. رہ رہے ہیں, ان کا ہاں پہننا اوڑھنا وہ پہناوا. پتہ ہاں چلتا ہے, بالکل بہت ایسے ہی ساری چیزوں کا پتہ چلتا ہے اس پتہ طرح آپ لگتا کو. ہے. تو ایک یہ چیز ضرور, کیونکہ پہلے زمانوں میں لوگ مطلب اس طرح کی چیزیں نوٹ کرتے تھے, پوچھتے تھے, بالکل لیکن ایسے ہی ہے. اب بھی یہ ضرور کرنا چاہیے. بالکل وہ ایک چھاپا مت مارے, لیکن آپ گھنٹے کا شارٹ نوٹس کا آپ کہہ کے آ ہاں سکتے ہیں. کہہ کے آ ہاں سکتے ہیں, تو وہ ضرور کریں. اور اس کے بالکل بعد ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے آپ کی آپس میں باقی ظاہر انڈرسٹینڈنگ نصیبوں ہوگی ہے, کی بات ہوتی تو ہے پھر جہاں آپ پہ. ٹھیک ہے جی اگلے چکر میں ایک دوسرے کو آپ کھانا بھی آپ آفر کھلائیں کر اپنا. سکتے ہاں ہیں کہ آپ ظاہر ہے کھانا وہ کھائیں جیسے جیسے چیزیں پازیٹیو آگے. جاتی ہیں اس ہاں میں, تو وہ پھر آپ ایسے ویسے اپنے ہاں حساب سے اپنی استطاعت کے, جیب کے, ہاں. بجٹ کے حساب سے آپ لوگ لے اور کے اگر چلتے ہیں. پہلی دفعہ ملنے میں کوئی آپ کو مطلب کوئی ڈرنک بھی سرو کر دیتا تو وہ بھی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے وہ بالکل بھی ایسے ہی. ٹھیک ہے. اس کو اتنا میرے خیال میں انا کا مسئلہ یا ایشو نہیں بنانا کچھ لوگ چاہیے اس کو بڑا جج کرتے ہیں کہ کہ انہوں جی نے ہمیں خالی. پوچھا نہیں اور خالی پانی پلا دیا. اور بالکل بات یہ ہوتی ہے کہ ہاں دیکھیں اگلے کو اس طرح سے نہ جج کریں, کیا پتہ اگلا کتنا مینٹلی ڈسٹرب ہو. ہاں بالکل. ظاہر ہے یہ کام ایسا ہوتا ہے ہاں کہ نانا میں تھوڑا سا انسان گھبرایا ہوا تو ہوتا ہے. ہاں بالکل ظاہر گھبرایا ہے ہوا پیرنٹس بھی اپنی جگہ پہ اپنی اولادوں کے لیے پریشان ہوتے ہیں, ایسی ہوتے بات ہیں. نہیں ہے. ہاں تو کبھی بھی کھانے پینے پہ تو میرے خیال میں نہیں اتنا سے ایک اتنا. گلاس پانی کیوں رکھ دیا, ہاں اس طرح نہیں جج کرنا چاہیے. نہیں. بلکہ کئی لوگ تو کہتے ہیں کہ بلکہ جب بات آگے بڑھے گی پھر وہ بہت اہتمام کرتے ہیں. ہاں ہاں تو ان چیزوں کو تھوڑا سا یہ ہے کہ لائٹ موڈ میں لے کے لائٹ رہنا موڈ میں چاہیے رکھنا چاہیے. دونوں اور پارٹیز کو اپنے ہاں حساب سے دونوں نا. پارٹیز ہاں کو لیکن یہ کہ اپنا اخلاق اچھا رکھیں, بالکل. سب سے بڑی بات آپ یہ کا کہ بات چیت کرنے کا سٹائل, اور بالکل پڑھی آپ لکھی اچھی گفتگو ہاں آپ کریں. بالکل آپ جس طرح ہاں گفتگو کریں باقی چیزیں بعد میں آتی ہیں. آتی ہیں, صحیح آپ کا بات ہے. اخلاق ہی سب سے پہلے جو ہے اور نا دعا وہ استخارہ سب سے بڑی ضروری ہے, ہاں وہ پڑھ کے گھر سے نکلیں. نکلے ہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ پھر وہ آپ کو ویسے ہی انہی رستوں پہ لے جاتا ہے جو آپ لوگوں کے لیے بہترین ہوتے ہیں. ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں کہ ظاہر سی بات ہے یہ اسٹیج ایسی ہوتی ہے کہ اس میں دونوں پارٹیز جو ہے نا ہاں جھجک میں بھی ہوتی ہے. ہاں ظاہر بالکل ہے, بالکل ان نون لوگوں کو پہلی دفعہ ملنا ہے تو تھوڑی جھجک تو ہے ہی نا. جھجک تو آتی ہے. ہاں وہ یہ ہے کہ دوسرے تیسرے چکر میں اگر آپ کی کوئی بات بنتی ہے تو پھر تھوڑا سا آپ کو مطلب سمجھ آتی ہے آہستہ آہستہ. صحیح بات ہے. تو پھر آپ اپنی ایکسٹینڈیڈ فیملیز کے ہاں اچھے سلجھے ہوئے سمجھدار فیملی ہاں ممبرس کو بھی ملوا سکتے ہیں. بالکل. ہاں اور پہلے تو لوگ محلے میں بھی جا کے پتہ کرواتے تھے, اور ضرور کروانا چاہیے. پہلے زمانے آج میں کل ہاں سوسائٹیز ہے لیکن آپ ایک دو ہاں ظاہر لوگوں کو آج کل اتنا نیبرس کا پتہ نہیں, لیکن میرے خیال میں اگر ایک گلی میں لوگ رہتے ہیں, نکلتے ہیں, آتے جاتے ہیں, پتہ ہوتا ہے کہ کیسے لوگ ہیں, ان کے کیسے گھر میں لوگ سے کتنی آوازیں آتی ہیں, کیا ان کا رہن سہن ہے. ہاں چاہے آج کل ساتھ ہمسایوں کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ ہاں کون رہ رہا ہے, لیکن میرے خیال میں گلی میں چکر لگا کے کسی کو بیل دے کے پوچھ لینے سے کہ یہ لوگ کیسے ہیں, تو ہاں کافی میرے خیال میں کافی تھوڑا بہت چیزیں تو پتہ آئیڈیا لگتی ہوتا ہی ہے ہیں. نا, جیسے بالکل, اور ضرور گھر کے پوچھنا مرد چاہیے. مسجدوں میں جاتے ہیں بالکل تو ایک دوسرے سے سلام دعا پتہ تو پتہ چلتا ہی ہے لگتا نا ہے, کہ اس گھر ضرور میں کون پوچھنا ہے. چاہیے. ہاں ظاہر ہے بچوں کی زندگی کے معاملات ہوتے ہیں, ہاں سمجھداری سے اور بلا جھجک بغیر کسی خوف کے. یہ ہاں مت سوچے کہ ہاں اتنے شریف لوگ ہیں, ان لوگوں کو برا نہ لگے, بلکہ ہاں نہیں بلکہ پتہ بالکل ضرور کرنا چاہیے. بلکہ میں کہتی ہوں دونوں پارٹیز کو, خاص طور پہ لڑکے والوں کو کہنا چاہیے کہ آپ نے جہاں جہاں سے بھی پتہ کرنا ہے آپ ضرور کروائیں. بالکل جہاں پہ لڑکا کام کرتا ہے کام وہاں پہ کرتے پتہ ہیں. ہاں کروائیں. بالکل, اس میں کوئی جھجک کی بات نہیں. اگر ہاں آپ اندر سے بالکل یعنی کہ صاف نیت کے ہیں, صاف دل کے ہیں, ہاں لیکن ڈر اس کو ہو جن کے اندر کوئی کھوٹ ہو. خامی ہاں بالکل جب آپ کے دل میں کوئی کھوٹ نہیں ہے, نیت میں کوئی کھوٹ نہیں ہے, تو پھر لوگ ڈرنے کی کوئی بات کوئی نہیں ہے. بات ہی نہیں ہے. لوگ فری ہیں جو اور کہ دعوت اگلے دیتے ہیں. لوگوں کو بھی برا بنانے کی نہیں ہے, ضرورت نہیں. بالکل کیونکہ یہ ساری زندگی کے ساری معاملے ہیں, زندگی کوئی دو کھیل چار دن کی تماشا بات تو ہے نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو اس کے لیے دونوں فیملیز کو ایسی پہلے باتوں تو پہ لوگ برا ہم نہیں نے مانا. دیکھا ایک ایک دو دو مہینہ تحقیقات ہی چلتی تھیں, رہتی تھی. تب ہاں کہیں جا کے جو رشتے بنتے تھے. ہاں ہاں بنتے تھے. تو دو یہ تین, چیز اور اتنی جلدی نہیں مچانی چاہیے, کیونکہ دو تین ملاقاتوں میں کوئی ایسا نہیں کچھ بعض دفعہ پتہ ہاں لگتا. صحیح بات ہے. ہاں ہاں اور تھوڑا سا ٹائم دینا چاہیے, بالکل. بڑے تحمل سے یہ معاملات لے کے انسان ہاں چلتا ہے. بالکل تو اس کے انٹل انلیس کہ کوئی جاننے والا نہ ہو, ہاں کیونکہ وہی والی بات ہے, اول تو اچھے نصیب کی دعا کرنی چاہیے. بالکل کیونکہ بعض دفعہ اپنوں میں بھی بعض دفعہ وہ ایسی آتے چار پتہ لگتی ہیں جو ہمیں اب کبھی پہلے نہیں پتا ہوتی. نہیں پتا ہوتی. ایٹ دا اینڈ یہ بھی چیز بڑی کاؤنٹ کرتی ہے. ہاں
لیکن چلیں کوشش اللہ نے انسان کے اختیار میں لکھی ہے، بالکل دعائیں کوشش اللہ نے، ضرور کرنی اور چاہیے، دعائیں دعا ضرور کرنی چاہیے، چاہیے، ہاں ساری چیزیں لے کر چلیں، بالکل اور اللہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ بہتر کرے گا بہترین کرتا ہے سب کے انشاءاللہ. ساتھ ہاں انشاءاللہ تعالیٰ. ہاں تو ہم نے کہا کہ ایک چھوٹی چھوٹی ہم بھی یہ ڈسکس کرتے ہاں رہتے ہیں باتیں، تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. بیل آئیکن پریس کریں تاکہ اگلی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفکیشن ملے. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے فلک اور ستارہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.